बुशरा बीबी एक ही केस के अंदर है, वो बाहर रिहा हो जाएंगी। उसके बाद जहाँ तक खान साहब की बात है तो उनके हद तक 9 मई के मुकदमात में जो लाहौर के अंदर हैं तो उनके अंदर भी ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल की जा रहे हैं, क्योंकि वो कानून के साथ खड़े हैं। अगर वो कानून के साथ ना खड़े होते तो फिर बेशक मौलाना छोड़ के उनके कोई और भी होते तो हम कभी भी ना करते। डायरेक्शन के लिए सदा की थी मुअज़्ज़ज़ अदालत से, जिसमें अदालत ने फैसला महफूज किया और अदालत ने उसमें ये कहा है कि हम इस कानून को देखते हुए उसके मुताबिक ऑर्डर पास करते हैं। अगर अदालत मेरिट के ऊपर फैसला दे तो फ़ौरन कन्फर्म होनी चाहिए और फ़ौरन रिहाई हो सकती है। लेकिन आपको पता है जंगल का कानून है, एक केस से रिहा हो, दूसरे में उठा लो, तीसरे से रिहा हो, चौथे में उठा लो, तो ये किया जाए। अगर आपने इतना अर्सा इलेक्शन नहीं करवाए तो हमारे पास क्या अख्तियार है कि हम क्या कर सकते हैं? हम अगर माने नहीं कि आपका इलेक्शन नहीं हुआ है, यानी आपने करवाए भी हैं और आपके ठीक नहीं हुए, तो फिर उसके ऊपर क्या हमारे पास इख्तियार है? तो हमें ये बात समझ नहीं आ रही कि क्यों इलेक्शन कमीशन पार्टी बना हुआ। इलेक्शन कमीशन एक आईनी अदारा है, इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो गैर जानबदाराना फैसले करें। तो आज खान साहब से मुलाकात होगी, उनको जलसे के हवाले से भी बातचीत उनके साथ होगी। देखें, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़ आपने मौका दिया, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त आप सारे लोग काम करें। पहली बात तो यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने रजू किया था कि जो बेल वाला मैटर है, खान साहब और बीबी साहबा की तोशाखाना केस के अंदर ज़मानतों की दरखास्तें हैं, उनके ऊपर जल्दी से जल्दी फैसला दी। उसकी वजह क्या है? क्योंकि इस वक्त अगर देखा जाए तो बुशरा बीबी साहबा खास तौर पर सिर्फ इस एक केस के अंदर पाबंद सलासल हैं और हमने यही इस्तदा की थी कि वो खातून भी हैं और कानून उसके ऊपर रिलैक्स करता है खातून के हवाले से। और जहाँ तक बात है बिल्स डिसाइड करने की, तो क्यों नहीं की जा रही? वही अगर आप देखें, सरकार जो है अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर ये चाहती है कि अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर जल्दी से जल्दी सज़ा दी जाए, लेकिन जब बेल्स का मामला हो तो बेल्स वाले मामले को लटकाया जाता है। क्यों लटकाया जा रहा है? इसलिए लटकाया जा रहा है कि तोशाखाना केस जो है वो उस लटके और जो अलकादर ट्रस्ट केस है उसके अंदर सज़ा हो। इधर अगर बेल उस वक्त होती है सज़ा के बाद भी तो उसको तो फ़ायदा नहीं होगा। तो हमने डायरेक्शन के लिए सदा की थी मुअज़्ज़ज़ अदालत से, जिसमें अदालत ने फैसला महफूज किया और अदालत ने उसमें ये कहा है कि हम इस कानून को देखते हुए उसके मुताबिक ऑर्डर पास करते हैं। तो अब देखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि अच्छा एक ऑर्डर आएगा। और मैं वाज़ह कहना चाहता हूँ इस वक्त जो बुशरा बीबी साहब हैं वो सिर्फ एक केस के अंदर पाबंद है। अगर यहाँ से डायरेक्शन आती है कि आप जल्दी से जल्दी डिसाइड कर दें और बिल डिसाइड हो जाती है और बिल कन्फर्म हो जाती है, तो फिर बुशरा बीबी साहबा रिहा हो सकती हैं। जिस वक्त सुनवाई नीचे होगी, कल होगी या परसों होगी, बुशरा बीबी साहबा रिहा हो सकती हैं। लेकिन खान साहब की रिहाई इसलिए नामुमकिन है इसमें क्योंकि खान साहब तो उसके साथ दीगर केसेस के अंदर भी इस वक्त पाबंद सलासिल और वो हैं 9 मई के हवाले से केसेस। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से यही अपडेट है। हमने अदालत के सामने अपने दलाइल दिए और हमें उम्मीद है कि अदालत जो है इसके ऊपर कानून को देखते हुए करेगी, फैसला करेगी। अगर देखा जाए तो तोशाखाना केस ये पहला केस नहीं है, ये तोशाखाना का चौथा केस है। पहले केस में खान साहब को 3 साल सज़ा दी गई। दूसरा केस था जो नैब ने बनाया जिसमें 14 साल सज़ा हुई खान साहब और बीबी साहबा को। तीसरा केस फिर नैब ने बनाया और अब वो नैब चाहती है कि हमारे पास तो क्योंकि इख्तियारात नहीं रहे, क्योंकि जो है नैब तरमीम के बाद अब FIA के पास ये केस जाना चाहिए। तो आपके सामने वाज़ह रखना चाहता हूँ कि ये ओवरऑल चौथा केस है, नैब का दूसरा है और ओवरऑल चौथा है। जहाँ तक ये बात की जा रही थी कि खान साहब और बीबी साहब ने बड़ा फ़ायदा ले लिया है जी, नैब तरमीम के ऊपर फैसला है, नहीं, उनके केसेस अभी भी चल रहे हैं, वो भी पाबंद सलासिल हैं और वो अंदर हैं। और जहाँ पर बात है कि वो उनके केसेस ख़त्म हो गए, अलकादर ट्रस्ट केस तो अभी भी नैब का चल रहा है। यहाँ पर अगर तोशाखाना एक जगह से ख़त्म करके तो दूसरी जगह भिजवा दी गया कि अब FIA चलाएगा, हालांकि उस अदालत के पास इख्तियार ही नहीं था कि वो इस तरह का ऑर्डर करते। हम उस दिन भी एहतसाब अदालत को कह रहे थे कि आपके पास इख्तियार नहीं है कि आप डिसाइड करते हैं, क्योंकि आपने अपना केस जो है वो बंद करना है। आपके पास नहीं है कि जी ठीक है जी मैं नहीं सुन सकता तो लिहाजा आप सियाल साहब की कोर्ट में चला जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये गलत बातें हैं, गलत डिसीजन है। अब अगर तोशाखाना केस के अंदर ज़मानत कन्फर्म होती है तो खान साहब के ऊपर सिर्फ 9 मई के केसेस रह जाते हैं, वो लाहौर में चल रहे हैं। तो उसमें हमने सदा की है कि बेल जो है डिसाइड की जाए। अब उसके अंदर अगर बेल डिसाइड होती है, क्योंकि प्रोसिक्यूशन के पास कोई एविडेंस नहीं है जहाँ तक बेल डिसाइड होने का मामला है कि कन्फर्म होगी या नहीं होगी। अगर अदालत मेरिट के ऊपर फैसला दे तो फ़ौरन कन्फर्म होनी चाहिए और फ़ौरन रिहाई हो सकती है। लेकिन आपको पता है जंगल का कानून है, एक केस से रिहा हो, दूसरे में उठा लो, तीसरे से रिहा हो, चौथे में उठा लो, तो ये क्या है? इलेक्शन कमीशन के सामने हमने मामला रखा कि हमने कहा कि हमारे पास तो रिकॉर्ड नहीं है, रिकॉर्ड क्योंकि FIA ने चुरा लिया था, उन्होंने धावा बोला था हमारे ऑफिस के ऊपर। तो इस्तदा की थी कि हमें जब तक रिकॉर्ड ना आए तो हम कैसे इसको डिसाइड कर सकते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ इलेक्शन कमीशन ने उसको 2 तारीख के लिए रखा है, लेकिन हमारी ये समझ से बाहर है। इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जनाब अगर आपने इतना अर्सा इलेक्शन नहीं करवाए तो हमारे पास क्या अख्तियार है कि हम क्या कर सकते हैं।
ہم اگر مانیں نہیں کہ آپ کا الیکشن نہیں ہوا ہے، یعنی آپ نے کروائے بھی ہیں اور آپ کے ٹھیک نہیں ہوئے، تو پھر اس کے اوپر کیا ہمارے پاس اختیار ہے؟ تو ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں الیکشن کمیشن پارٹی بنا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ غیر جانبدارانہ فیصلے کرے، الیکشن کمیشن کو پارٹی نہیں بننا چاہیے، لیکن وہ پارٹی بن رہا ہے۔ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ سامنے عمران خان صاحب ہے، اس کی پارٹی ہے۔ سب سے ملاقات ہے مرشد عمران خان صاحب سے جو ہے جلسہ جو ہوا، اس کے بعد ایک ملاقات ہوئی جلسے کے حوالے سے، میں نے آپ کو اپڈیٹ دی۔ اس کے بعد ایف آئی آر درج کر دی گئی میرے اوپر بھی، تو ہم پھر بلز کی طرف چلے گئے۔ آج اس کے بعد آج 4-5 دنوں کے بعد 6 دنوں کے بعد آج ملاقات ہے خان صاحب سے، آج ملاقات ہوگی۔ ان کو باہر کا سارا احوال بتاؤں گا کہ سپریم کورٹ میں کس طرح سے یہ معاملہ چلتا رہا اور کس طرح جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے منیوں کی جو ہے باتیں ہوتی رہیں، اور کس طرح بلاول جا رہا تھا، کس طرح جو ہے وہ جو محسن نقوی جا رہا تھا، اور کس طرح یہ سارے گھسپیٹیے جا رہے تھے مولانا کے گھر۔ تو یقیناً یہ ساری چیزیں جب بتائی جائیں گی تو وہ اس کے اوپر ہنسی ضرور کریں گے۔ تو آج خان صاحب سے ملاقات ہوگی، ان کو جلسے کے حوالے سے بھی بات چیت ان کے ساتھ ہوگی اور دیگر پہلوؤں کے اوپر بھی ہوگی۔ جی یہ بتائیے گا کہ مولانا صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب کیا اوپینین رکھتے ہیں کہ مولانا صاحب نے بڑا اچھا سٹینڈ کیا ہے؟ اگر بتائیں گے تو مولانا صاحب کو جو احوال بتائیں گے مولانا صاحب کا عمران خان کو، وہ کس طرح بتائیں گے؟ دیکھیں مولانا صاحب نے جو رول ایک ادا کیا ہے، مولانا صاحب کو ہم مولانا صاحب کے بارے میں خان صاحب کو بتائیں گے کہ وہ کھڑے ہوئے، وہ انہوں نے آئین کی بالادستی کے لیے کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ میں ان ترمیم کو نہیں قبول کرتا۔ اور اگر بات کی جائے مولانا صاحب کی، دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر مولانا صاحب اس چیز کو انڈورس کرتے اور ترمیم کو کہتے کہ ٹھیک ہے، تو پھر میں یہ سمجھتا تھا کہ مولانا صاحب کی سیاست کا وہ آخری دن ہوتا، کیونکہ اس کو یہ آئین کیا ہوتا ہے؟ آئین ہوتا ہے عوام کی ترجمانی کرتا کہ کیسے اس ملک کے اندر لوگ رہیں گے، کس طرح وہاں پر قانون ہوگا، کس طرح ان کو بنیادی حقوق حاصل ہوں۔ جب آپ بنیادی حقوق ہی ختم کرتے ہیں اور لوگوں کے رہنے کے اوپر ہی ایک چور کو ڈاکو کو بٹھا دیں کہ اب نواز شریف شہباز شریف بھی ایک جج کا انتخاب کرے گا اور ایک آئینی عدالت بنائے گا جس کا سربراہ بھی وہ ہوگا، اور سپریم کورٹ میں 2 چیف بیٹھیں گے۔ یہ کہیں آپ نے دیکھا ہے کہ کسی جگہ پر سپریم کورٹ اور وہاں پر 2 چیف جسٹس بیٹھے ہوں، یا کہیں آپ نے دیکھا ہے کہ آرمی یا کوئی بھی ادارہ ہو تو وہاں 2 آئی جی بیٹھے ہوں، یا 2 نیب کے چیئرمین بیٹھے ہوں، یا اسی طرح سے پنجاب پولیس کے 2 بیٹھے ہوں، یا اسلام آباد پولیس کے بیٹھے ہوں، یا کسی اور ادارے کے بیٹھے ہوں۔ تو ایسا ہو نہیں سکتا، یا آرمی چیف بھی دو، تو یہ ہو نہیں سکتا۔ اچھا نہیں مہتر پنجوتر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو ماضی فضل الرحمان صاحب کو عمران خان کا گزرا ہے، اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے دل میں بھی مولانا فضل الرحمان کا قد کاٹ بڑا ہوا ہے؟ جس طرح فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ یہ سارے سیاسی بیانات تھے، تو آپ دونوں کا جو موٹو تو ایک ہی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ جنگ لڑ رہے ہوتے ہو نا، اور کوئی بندہ اگر اصول پر نہیں کھڑا ہوتا تو پھر ڈیفینیٹلی آپ اسے کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، لیکن اگر بندہ کوئی اصول کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، قانون کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، تو پھر ڈیفینیٹلی آپ سپورٹ کرتے ہیں۔ ہم اسی وجہ سے سپورٹ کر رہے ہیں ان کو، کیونکہ وہ قانون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگر وہ قانون کے ساتھ نہ کھڑے ہوتے تو پھر بے شک مولانا چھوڑ کے ان کے کوئی اور بھی ہوتے تو ہم کبھی بھی نہ کرتے۔ دیکھیں خان صاحب کے میسج کی حد تک اگر بات کی جائے تو علوی صاحب کی تو ملاقات نہیں ہوئی تھی خان صاحب سے ان دنوں میں، لیکن ضرور جو ہے وہ کسی نہ کسی ذریعے سے میسج پہنچ بھی سکتا ہے ان تک کہ آپ میری طرف سے یہ کہہ دیجئے۔ باقی بھی لوگوں تک ہے، اور سلمان اکرم راضی صاحب ہیں یا دیگر ہیں، تو مختلف لوگوں کے ذریعے میسج پہنچا بھی ہوگا اور لے کر بھی گئے ہوں گے، کیونکہ اگر اس کے اندر میسج ہے ہی ہے تو اس کے اندر میسج یہی ہو سکتا ہے کہ زبردست آپ نے جو ہے وہ اس کے اوپر فیصلہ دیا اور ہم اس کو خوش آئند کرا دیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ حکومت ہم مل کر بنائیں گے۔ ہاں کل اگر دیکھا جاتا ہے کہ اسی طرح مولانا صاحب کھڑے رہتے ہیں اور اپنے اصولوں کے اوپر وہ قائم رہتے ہیں اور آگے چلتے ہیں اور اس موقع کی تائید کرتے ہیں کہ جو کہ عمران خان کا ویژن ہے یا جو ملک کے اندر قانون کی بالادستی ہے، تو ڈیفینیٹلی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔ جان دیو نعیم حیدر پنجوتا صاحب جو میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور الیکشن کمیشن میں وہ پیش ہوئے تھے۔ آج انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو کیس تھا اس کی سماعت تھی، اور وہ ہائی کورٹ کے اندر اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو کیسز کا حوالہ ہے وہ بتا رہے تھے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی جو درخواست ضمانت توشہ خانہ کے اندر، جس کو بڑی تاخیر کا شکار کیا جا رہا ہے اور بڑا لٹکایا جا رہا ہے اور بار بار اس میں تاخیری حربے استعمال کیے گئے ہیں، تو اس کے اوپر ڈائریکشن کے حوالے سے تھی کہ اس میں ڈائریکشن دی جائے جو ایف آئی اسپیشل کورٹ ہے کہ وہ جلد از جلد اس کا فیصلہ کرے۔ تو آج اس کے حوالے سے ہماری بحث مکمل ہو گئی ہے، اور جو ایف آئی اے کورٹ کو جو اس حوالے سے ڈائریکشن کے حوالے سے فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہاں سے جو ایف آئی اے اسپیشل کورٹ ہے اس کو ڈائریکشن جاری ہو جائے گی کہ وہ توشہ خانہ کیس کے اندر عمران خان اور بشرا بی بی کی درخواست ضمانت کا فیصلہ جلد از جلد کرے۔ اب وقت تعین کرنا
عدالت تک ہے کہ وہ کتنے 3 دن کا وقت دیتی ہے 7 دن کا، تو اس کے اندر پھر وہ درخواست ضمانت کا فیصلہ کرنا ہے۔ اس میں اگر ضمانت ہو جاتی ہے تو بشرا بی بی ایک ہی کیس کے اندر ہے وہ باہر رہا ہو جائیں گی۔ اس کے بعد جہاں تک خان صاحب کی بات ہے تو ان کے حد تک 9 مئی کے مقدمات ہیں جو لاہور کے اندر ہیں، تو ان کے اندر بھی تاخیری حربے استعمال کی جا رہے ہیں۔ اب بنیادی طور سے قانون کی نظر سے دیکھا جائے تو ان مقدمات کے اندر تو کچھ ایسا مواد ہے نہیں ہے، مٹیریل ہے نہیں ہے جس کی بنیاد پہ ضمانتیں خارج کی جا سکیں، لیکن چونکہ آئین اور قانون کی یہاں تو کسی چیز کی وہ نام و نشان موجود نہیں ہے۔ یہاں قاضیوں کے لیے ایکسٹینشن کے لیے آئینی ترامیم کی جا رہی ہیں، آئین کے لیے بگاڑے جا رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ دوسرا جو آج ہماری یہاں نے پٹیشن دائر کی ہے وہ ہے جو درخواست بریت دائر کی گئی تھی القادر کیس کے اندر احتساب عدالت کے اندر، جو کہ وہاں اس نے مسترد کر دی تھی، تو اس کے خلاف بھی ہم نے یہاں اپیل دائر کی ہے، اور اس میں ہم کوشش کریں کہ وہ آج ہی اس کے لیے سماعت کے لیے مقرر کروائی جائے تاکہ اس کے اوپر بحث ہو، اور جو القادر کیس جس کے اندر تمام گواہان نے کی گواہی کا ایک ہی نقطہ سامنے آیا کہ عمران خان اور بشرا بی بی نے القادر کیس کے اندر کوئی بھی کرتی تھی، اور جتنے الزامات ہیں اور وہ الزامات اپنی جو بنیاد ہے وہ برقرار رکھنے میں بری طرح ناکام ہوئے۔ ہم چونکہ آئینی اور قانونی پیرامیٹر کے اندر جدوجہد کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ خان صاحب کی بھی یہی ہمیں پوری پارٹی کو بھی تربیت ہے کہ آئین اور قانون کے دائرے سے کبھی بھی باہر نہیں نکلا، اور ہمیشہ وہ خود بھی آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہی اپنی ساری سیاسی جدوجہد کی۔